अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए मेरे रब, मेरे सीने को मेरे लिए कुशादा कर दे, मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि मैं लोगों को अपनी बात समझा सकूँ। कुरान करीम में जो हज़रत मूसा की दुआ है उसके साथ मैं अपने कलाम का आगाज़ करती हूँ। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। और नाजरीन, ये जो टॉपिक है बातचीत के बेहतर तरीके, ये मेरा इश्क है। मैं आपको सच्ची बात बता रही हूँ कि मेरा इश्क है। इश्क का मतलब वो मोहब्बत जिसमें जुनून और पागलपन शामिल हो। और सच्ची बात है, मैंने पाकिस्तान के लोगों को बातचीत के बेहतर तरीके सिखाने के लिए जो कैसेट्स बनाए, सीडियाँ बनाई, किताबें लिखी, किताबचे लिखे और उनके बनाने में जो मैंने टाइम हज़ारों घंटे लगाए और मैंने उनकी पब्लिकेशन में खुद अपना पैसा लगाया और पिछले कई सालों से मैं रॉयल्टी भी नहीं ले रही हूँ क्योंकि कागज़ इतना महंगा हो गया तो मैंने अपनी रॉयल्टी माफ़ कर दी थी। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पाकिस्तान के अवाम की मदद के लिए एटलीस्ट 1 करोड़ रुपीज़ यानी 10 मिलियन रुपीज़ कम से कम अल्लाह की राह में मैंने पाकिस्तान के लोगों की फ़लाह बहबूद के लिए खर्चे हैं, जिसकी वजह से मैं तंग दस्त हो गई हूँ खर्च कर करके। तो अब मैं इंशाल्लाह पब्लिशर तख्लीक़ात जो मेरा पब्लिशर है उससे रॉयल्टी मांगूंगी अपनी किताबों पे। और आप भी मुझे डोनेशन दे सकते हैं। मैं अपनी NGO अंजुमन बराए सुकून कमरी में बैंक अकाउंट इंशाल्लाह विदिन 3 मंथ्स खोलूँगी। अभी मैं बहुत बिजी हूँ क्योंकि मैं किताबचा शरीकियात जो है अपनी शरीकियात का दिल जीती और अपने हुकूक हासिल कीजिए, मैं उसके आखिरी 2-3 चैप्टर्स लिख रही हूँ। तो मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं अपनी NGO का अकाउंट खोलूँ और NGO की रजिस्ट्रेशन का काम भी करना है, जिसमें इमरान नज़ीर साइकोलॉजिस्ट जो है इमरान नज़ीर जो इस्लामाबाद में काम करते हैं वो मेरी मदद करें। तो नाज़रीन, मैंने बात करनी है बातचीत के बेहतर तरीकों की और जो हमारे कैमरा मैन है इनका नाम है अवैस। पूरा नाम क्या है? सैयद अवैस अली काज़मी। सैयद अवैस अली काज़मी। आप तो लगता है कि मेरे मियाँ के रिश्तेदार हैं क्योंकि मेरे मियाँ का नाम है डॉक्टर सैयद नजमुल हसन काज़मी। तो लगता है कोई आपकी रिश्तेदारी है मेरे मियाँ से। तो बेटा वैस, आपने 4:15 पे जाना है, अभी हमारे पास सिर्फ 9 मिनट्स हैं। तो अब मुझे दरिया को कुएं में बंद करना है और मुझे चूंकि सब्जेक्ट से इश्क है तो मैं जब इसमें बोलती हूँ तो बोलती चली जाती हूँ। अब मैंने आपको सिर्फ 4 पॉइंट्स बताने हैं। एक है बात गौर से सुनना, ठीक है? जो आम फैमिलीज हैं, हैप्पी फैमिलीज या मिजरेबल फैमिलीज यानी दुखी या सुखी, प्लस सिगरेट सिगरेट यूज करने वालों की फैमिलीज, एडिक्ट्स की फैमिलीज यानी बीमारी वाले पेशेंट्स की फैमिलीज, बाइपोलर डिसऑर्डर या शिजोफ्रेनिया या डिप्रेशन के पेशेंट्स की फैमिलीज या एजुकेशनल प्रॉब्लम्स वालों की फैमिलीज, सारी फैमिलीज प्लीज मुतवज्जो और मेरी बात को गौर से सुने और मेरे एक एक लफ्ज को पल्ले बांध लें। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ज़हन जो है उसमें इतना इल्म हुनर है, अल्लाह की फजल से मेहरबानी से मैं बड़ा बोल नहीं बोलती कि मेरा जहन एक गोल्ड माइन के बराबर है, एक सोने की कान है। और इस गोल्ड माइन में जो 70% गोल्ड है वो डॉक्टर सदाकत अली की दी हुई किताबों और ऑडियोज वीडियो से आया है, जो मेरे बॉस भी हैं और मेरे फ्रेंड और मेंटोर भी हैं और विलिंग वेज और टर्निंग पॉइंट के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। अल्लाह उन्हें सलामत रखे। तो ये मैं आपको 4 पॉइंट सिर्फ बताऊंगी। पहला है बात गौर से सुनना। बात गौर से सुनते हुए आपने पूरी तवज्जो से सुनना है, हमतन गोश होकर सुने। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा आयत नंबर 61 में अपने रसूल के बारे में कहा है, कुल उज़ुनु खैरुल लकुम। उज़ुनु कान को कहते हैं। अल्लाह ताला कह रहे हैं अपने प्यारे और हबीब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कह तो मेरा रसूल कान है, मेरा रसूल कान है, तुम्हारी भलाई के लिए है। तो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि वो कान बनकर सुनते थे, यानी पूरी तवज्जो से सुनते थे। आप भी बात पूरी तवज्जो से सुने। बात सुनते हुए सर और गर्दन को बार बार ऊपर नीचे करें। अगर मुनासिब है तो मुस्कुराएं। मुस्कुराने के बारे में मोहम्मद सुल्तान हुसैन एमन मरहूम ने, जो मेरी दोस्त शैला के मरहूम ससुर थे, उन्होंने मेरी फरमाइश पे ये शेर कहा था। आप इस शेर को याद रखें और इंशाल्लाह ये शेर, सिर्फ ये मोहम्मद सुल्तान हुसैन एमन का ये एक शेर जो उन्होंने मेरी फरमाइश पे लिखा था, ये आपके हजारों बल्कि करोड़ों मसलों को सुलझाएगा। और ये शेर है, तबस्सुम की जादूगरी को ना भूल, तबस्सुम की जादूगरी को ना भूल। नाजरीन, तबस्सुम के मायने मुस्कुराहट, तबस्सुम की जादूगरी को ना भूल, ये है कामयाबी का आला उसूल। दोबारा अर्ज करती हूँ, आप कहें मुकर्रर, बोले मुकर्रर। मुकर्रर। आप तहसीन के स्टूडेंट हैं। मेरी दोस्त सईदा तहसीन फातिमा की इश्क में मैं मरी आई हूँ। एक मुझे तहसीन का इश्क है, दूसरे बातचीत के बेहतर तरीकों का इश्क है और तीसरे कुरान सुन्नत का इश्क है, बल्कि कुरान सुन्नत का इश्क सबसे पहले है। तो ये अवैस जो हमारे कैमरा मैन है तहसीन के स्टूडेंट हैं, तहसीन उर्दू टीचर है। तो तबस्सुम की जादूगरी को न भूल, ये है कामयाबी का आला उसूल।
تو بات توجہ سے سنیں. اگر اختلاف بھی ہو تو آپ یہ نہ کہیں کہ مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی یا یہ بات غلط ہے یا مجھے آپ سے اختلاف ہے, بلکہ بات پوری طرح توجہ سے سنیں. بات توجہ سے سننے کے بعد دوسرے انسان کو بتائیں کہ آپ کو کیا سمجھ میں آیا ہے, اور بات سنتے ہوئے اچھے کچھ جوابات دیں, جیسے جی, اچھا, ٹھیک یا صحیح, بالکل صحیح. اور اپنا نقطہ نظر اگر ڈفرینٹ ہے تو اگر دوسرے بولنے والے کا موڈ اچھا ہے تو اپنا نقطہ نظر بتا دیں, اور اس کے بارے میں دونوں نقطہ نظر کو پھر کمپیئر کریں. ذرا اپنی انگلی ہٹائیں, کیمرے کے سامنے آپ کی انگلی آ رہی ہے. اور اگر اس کا موڈ اچھا نہیں ہے تو آپ 3-4 دن بعد اپنا نقطہ نظر بتا دیں. تو یہ تھا بات کو اور سے سننا. اب دوسری چیز ہے تعریف, وضاحت کے ساتھ تعریف. تو ویسے اب میں آپ کی تعریف کروں گی تاکہ آپ خوش ہو جائیں. ویسے بھی آپ اتنے تھکے ہوئے ہیں اور آپ نے ٹیوشن کے لیے بھی جانا ہے, اور ویسے نے 4:15 پہ ٹیوشن کے لیے جانا ہے. ہمارے پاس صرف 5 منٹس میں نے باقی بات چیت کے بہتر طریقے بتانے. اچھا, اللہ تعالیٰ میری مدد کرے. تو ایک ہوتی ہے عام تعریف, جیسے میں کہتی ہوں ویس آپ مجھے اچھے لگے, ٹھیک ہے. تو ویسے دیکھیے پہلی دفعہ ویس میرے گھر آئے ہیں, ہماری پہلی ملاقات ہے. تو اس کے بجائے اگر میں وضاحت کے ساتھ تعریف کروں کہ ویس آپ بہت اسمارٹ ہیں, ماشاءاللہ آپ کی شکل بڑی اٹریکٹیو ہے, اور ویس آپ ماشاءاللہ ذہین ہے, آپ نے کیمرے کو بڑا اسٹڈی پکڑا ہوا ہے اور تصویر بالکل ہل نہیں رہی ہے, کیمرہ بہت اسٹڈی پکڑا ہوا ہے, کیمرے میں تصویر کو بڑا اچھا فریم کیا ہے. میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرے سر کے اوپر تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آنا چاہیے, تو میں نے چیک کیا ہے جتنی بھی ویڈیوز آپ نے بنائی ہیں تو کیا سر کے اوپر تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بھی آیا ہے. اور میں نے آپ کو کہا تھا اس ادھر سے لے کے ادھر تک بنائے, تو میں نے چیک کیا ہے, آواز تصویر کی کوالٹی بھی اچھی ہے, اور جو ہے آپ نے تصویر کو فریم بھی صحیح کیا ہے. اور آپ نے پہلا ویڈیو جو بنایا اس میں 1.25 گھنٹے آپ کیمرہ پکڑ کے بیٹھے رہے, نان سٹاپ بیٹھے رہے. ڈاکٹر غزالہ موسیٰ سگریٹ سٹاپنگ پروگرام کا ویڈیو ماشاءاللہ اتنا لمبا ہے اور اتنا جامع ہے, تو آپ کی صبر کی میں داد دیتی ہوں. تو میں نے آپ کی وضاحت کے ساتھ تعریف کی 4-5. آپ کو کیسا لگا ویس؟ بہت اچھا لگا. بہت اچھا لگا. اب ویس میں آپ کی اسپیشل تعریف مجھے کرنی مشکل ہے, کیونکہ اسپیشل تعریف کا مطلب کوئی انوکھی صفت بتانا اور ایسی صفت بتانا جو کہ ریئر ہو, نایاب ہو, اور ساتھ بتانا کہ یہ نایاب ہے. لیکن اس کے لیے کوئی جان پہچان کی ضرورت ہوتی ہے, پر میں آپ کو صرف آج کے دن سے ہی جانتی ہوں, اس لیے میں آپ کی اسپیشل تعریف نہیں کر سکتی. میں ہمیشہ اپنے شوہر کی, ڈاکٹر کاظمی کی, یہ اسپیشل تعریف کرتی ہوں کہ وہ ایک پنجابی داماد, جس کو داماد کو پنجابی میں کہتے ہیں جوائی, پنجابی جوائی ہونے کے باوجود میرے والدین کی بہت عزت کرتے ہیں. کل رات میری امی نے ان کا کھانا بھی کیا تھا, وہ لاہور گئے اپنے چچا کے جنازے کے لیے گئے تھے لاہور, تو کل رات انہوں نے میرے پیرنٹس کے گھر کھانا بھی کھایا تھا اور ان کے لیے کچھ تحفہ بھی لے کے گئے تھے. تو چونکہ پنجابی داماد عام طور پہ ساس سسر کی اتنی زیادہ عزت نہیں کرتے اور کچھ تو انہیں اذیت بھی دیتے ہیں, تو میں اپنے شوہر کی بار بار یہ اسپیشل تعریف کرتی ہوں کہ آپ ایک بہت اچھے داماد ہیں, بہت اچھے داماد ہیں, اور پنجابی دامادوں سے بہت ڈفرینٹ ہیں, کیونکہ ان کی اکثریت ساس سسر کی عزت نہیں کرتی, لیکن آپ میرے والدین کی بہت عزت کرتی ہیں. تو یہ ایک اسپیشل تعریف ہے, یعنی نایاب صفت کو بتانا کہ یہ نایاب ہے. تیسرا جو بات چیت کے بہتر طریقے ہیں وہ ہے مشورہ دینا کم, مانگنا زیادہ. تو میں سمجھتی ہوں والدین جو سب سے بڑی غلطی کرتے ہیں بچوں کے ساتھ, اور ہم بھی ریلیشن شپس میں خاص طور سے والدین اپنے بچوں کے ساتھ سب سے بڑی غلطی جو کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم مشورے دیتے زیادہ ہیں, مانگتے کم ہیں. ہم تعریف زیادہ کرتے ہیں, تنقید کا ہم والدین تنقید زیادہ کرتے ہیں, تعریف کم کرتے ہیں, اور مشورے دیتے زیادہ ہیں, مانگتے کم ہیں. آپ اگر اس کو الٹ دیں کہ آپ تعریف زیادہ سے زیادہ کریں, تنقید سے زیادہ پرہیز کریں, اور مشورے دیں کم, مانگے زیادہ, تو مسائل تیزی سے سلجھ جاتے ہیں. مشورہ مانگنے کی میں یہاں ابھی صرف آپ کو 2 طریقے بتاؤں گی, ویسے اور بھی کچھ طریقے ہیں. پہلا طریقہ یہ ہے مشورہ دے کر پوچھنا کہ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. مثلا ابھی ہمارے 2 منٹ رہ گئے 4:15 بجنے میں, اور 4:15 بجے اویس نے اپنے ٹیوشن کے لیے جانا ہے. تو اب میں اگر کہتی ہوں کہ اویس اب کیا خیال ہے, میں سوچ رہی ہوں کہ میں اب 1.5 منٹ رہ گیا, تو کیا خیال ہے میں 1.5 منٹ کے اندر اس کی ریکارڈنگ ختم کر لوں, تو اب آپ جواب دیں. ٹھیک ہے. ٹھیک, تو میں نے اویس سے مشورہ مانگا, یعنی اس کو کہہ سکتے ہیں سجیشن کو, تجویز کو سوال کی صورت میں پوچھنا, یا مشورہ دے کر مشورے کے بارے میں مشورہ مانگنا. یہ مشورہ مانگنے کا ایک طریقہ ہے. اور دوسرا طریقہ ہے 2 یا 3 چیزوں میں چوائس دینا. جیسے کل میں نے شازیہ کو بتایا ہے کہ جب شازیب ہوم ورک نہ کر رہا ہو تو اس کو آپ پوچھ سکتے ہیں کہ شازیب آپ 6 بجے ہوم ورک کریں گے یا 6:30 بجے. تو پھر شازیب ان دونوں میں سے ایک چوائس لے گا, یعنی انتخاب کرے گا. اور بچے ہمیشہ سیکنڈ چوائس لیتے ہیں, بچوں کو ہوم ورک کرنے کا عموماً شوق نہیں ہوتا. تو پھر وہ جب سیکنڈ چوائس کا ٹائم ہو جائے تو بچے کو ہاتھ پکڑ کے آرام سے اسے لے جا کے ہوم ورک شروع کرا دیں. یعنی 2 چیزوں میں چوائس دینا, یہ مشورہ مانگنے کا ایک اور طریقہ ہے.
اب آخری جو میرا پوائنٹ ہے وہ ہے تنقید کی بجائے تجویز، اور تجویز کو سوال کی صورت میں پوچھنا. تو اگر میں کسی کو کہتی ہوں آپ صبح دیر سے اٹھتے ہیں، تو بیٹا شازیب اور بیٹا ویس، یہ تنقید ہے. تنقید کا مطلب ہے کیڑے نکالنا. اگر میں کہتی ہوں آپ صبح دیر سے اٹھتے ہیں، یہ ہے تنقید یعنی کیڑے نکالنا. لیکن اس کی بجائے اگر میں کہتی ہوں کہ برائے مہربانی آپ صبح تھوڑا جلدی اٹھا کریں، یہ ہے تجویز، سجیشن. تو آپ کو کون سا بہتر لگے گا ویس، اگر میں کہوں کہ آپ صبح دیر سے اٹھتی ہیں، یا میں آپ سے کہوں کہ برائے مہربانی صبح تھوڑا جلدی اٹھا کریں؟ برائے مہربانی تھوڑا جلدی اٹھا کریں. برائے مہربانی تھوڑا جلدی اٹھا کریں، یعنی تنقید کی نسبت تجویز بہتر ہے. اچھا، اب اس سے بھی ایک بہتر ایک طریقہ ہے، وہ ہے تجویز کو سوال کی صورت میں پوچھنا. تو اگر میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ ویس بیٹا کیا آپ صبح تھوڑا جلدی اٹھ سکتے ہیں؟ اب میں نے تجویز کو سوال کی صورت میں پوچھا ہے، کیا آپ صبح تھوڑا جلدی اٹھ سکتے ہیں؟ تجویز کو سوال کی صورت میں پوچھا ہے. یہ آپ کو کیسا لگے گا؟ بہت اچھا لگے گا. بہت اچھا. اونچی آواز میں بولے. بہت اچھا لگے گا. تھینک یو سو مچ. شکریہ. والسلام علیکم.